پڑھتے تھے فرق تھا مومن اور کافر میں، نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، کہہ دو سبحان اللہ نبی کے ساتھ چلتے تھے، علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پر کروں نے بھی پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، بہت ہی پیارا میں توجہ چاہوں گا ہر کسی کی، جتنے یہاں بیٹھے ہو کیا ایمان لے کے آئے ہو، کیا ایمان لائے ہو، سرکار سن رہے ہیں ملاحظہ بھی فرما رہے ہیں انشاءاللہ۔ شہر مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، میں کہہ رہا تھا کیا ایمان ہے سرکار، کس کس کا ایمان ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں، توجہ کس کس کی ہے، تب جس جس نے ہاتھ اٹھائے کیمرے نے تو کتنوں کے ہاتھ لے لیے، لیکن سرکار ہر چیز کو ملاحظہ فرما رہے ہیں، اب جس جس کا ایمان ہے وہ کہے گا کیا، میں پڑھنے لگا ہوں شعر، فرماتے ہیں قسم رب کی میرے آقا سماعت کر شہر
रे